फरमान था तुमसे कि ए अहले कलीसा, तुम नूर हो, दुनिया को मुनव्वर कर दो। बिन मेरे ये जमाना है बेरंगो बू, इसे इंजील की खुशबू से मुअत्तर कर दो। मसीह में मेरे अजीज़ों, आप सबकी सलामती हो। आज हम फिर हाजिर हैं अपने उसी प्रोग्राम में जिसे आपने बहुत सराहा है और आप देखना चाहते हैं, फरमाने मसीह में। और इस प्रोग्राम में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है पास्टर नवीद मलिक साहब। आइए हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। पास्टर साहब, कैसे हैं आप? जी, खुदावन का शुक्र है। थैंक यू वेरी मच कि आज फिर आपने मुझे इनवाइट किया कि इस प्रोग्राम की जीनत बन सकूं। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। और हमें बहुत खुशी होती है कि आप पूरी एनर्जी के साथ हर प्रोग्राम में इसी तरह से हाजिर होते हैं। ये खुदा उनका बड़ा फजल है आमीन, आपके आमीन, लिए, आमीन, थैंक यू। और हम सब के लिए भी कि हम पूरे जोश और जज्बे से खुदा उनके इस कलाम को सुन रहे हैं और ज़िंदगियों में शामिल करने की कोशिश कर रहे हैं। आमीन। बस अब हम उसी फरमान पर बात कर रहे हैं जो हमने पिछले एपिसोड में भी क्लिप भी देखा, आपने गुज़रे हफ्ते वाला। हाँ जी जी जी। तो इसमें मैं आपको फिर याद दिला दूं कि फरमान कौन सा था। लूका 19 बाब उसकी 10 आयत, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह ने यूं बयान किया कि मैं इब्ने आदम, यानी कि अपने आप को इब्ने आदम कहते हुए उन्होंने कहा कि मैं खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया हूँ। जी। हमने इब्ने आदम पर बात की, हमने खोए हुए कौन थे इस पर बात की, और अब हम बात करना चाह रहे थे निजात पर। लेकिन वक्त ख़त्म होने की वजह से हम उसे क्योंकि पूरा नहीं कर सकते थे, तो हमने इसमें इस एपिसोड के लिए उसे रखा। जी। तो मैं चाहूँगी कि आप निजात के बारे में पूरी डिटेल से बात करें, पूरा वक्त लेते हुए, ताकि हम अच्छी तरह इस बात को समझ सकें, इसकी अहमियत को जी समझ सकें कि ये क्या है हमारे लिए, कितना बड़ा तोहफ़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं सोचता हूँ कि ये आपकी एक फयाज दिली है कि इस वक्त को आप दे रही हैं कि स्पेशली हम इस अहम तरीन मौजू पर बात करें। और वाकई मैं आपके साथ मुत्तफ़िक हूँ कि ये एक ऐसा मौजू है जिसके बारे में नस्ल इंसानी को जानने की ज़रूरत है। और बेहतर होगा कि मैं इस मौजू को शुरू से ज़रा थोड़ा सा बयान करूं ताकि लोग बेहतर तरीक़ा से जान सकें। नाज़रीन, हमने पहले बात हो चुकी है कि इसी एक आयत लूका 19:10 के पहले 2 नकात पर बात की, और अब हम निजात की बात करते हैं। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और ये क्या है निजात, ताकि हम और बेहतर तरीक़ा से इसको जान सकें। और इस आयत में पूरा मकसद बयान किया है यीशु मसीह ने अपने आने का, कि एक तो खोए हुए को ढूंढने और फिर निजात देने आए। बिल्कुल ऐसे ही है। नस्ल इंसानी की इब्तदा एक कपल से होती है, हजरत आदम और हवा। और आज इस धरती के सीने पर जितने भी ख़वातीनो हजरात हैं, वो तमाम उन्हीं आदम और हवा, उसी कपल की औलाद है। बेशक। हजरत आदम और हवा को जब ज़ाते बारी ताला ने जन्नत अर्जी में रखा, बाय द वे जन्नत अर्जी से मुराद कोई आसमानी मकाम नहीं है, ये प्रेजेंट इराक में बागे अदन नाम का मकाम था। आज भी कुछ उसके निशानात मिलते हैं। जब पहली दफा खुदा ने इंसान को खाकुल अर्ज से बनाया, तो उसने इसी सरजमीन में उसको बनाया और रखा। और खुदा के इस इंसान के बनाने के पीछे मकसद ये था कि इंसान की और खुदा की आपस में फेलोशिप रहे। खुदा चाहता है कि उसकी मखलूक के साथ फेलोशिप हो। अगरचे इससे भी पहले उसने एक रूहानी मखलूक बनाई थी, मैं फरिश्तगान की बात करता हूं, लेकिन उनमें से एक फरिश्ते ने बगावत की और वो खुद भी और उसके साथ देने वाले भी तमाम को अर्श से फर्श पर पटक दिया गया, फेंक दिया गया। अब उस वक्त से
خدا اور اس مخالف طاقت کے بیچ میں ایک عداوت سی رہی، نفرت سی رہی، کدورت سی رہی، اور خدا جو کچھ کرتا ہے وہ مخالف پاور کوشش کرتی ہے اس کو گڑبڑ کرنے اور اس کو خراب کرنے کے لیے۔ انسان کو تو بنا دیا گیا، اور خدا نے انسان کو کہا کہ میری اور تیری بنی رہے گی بشرطے کہ تم اس شجر ممنوعہ کا پھل نہ کھاؤ۔ یہ پھل کون سا تھا؟ بعض لوگ گندم کا، بعض سیب کا، بعض کیلے کا ذکر کرتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کتاب مقدس خاموش ہے کہ وہ پھل کون سا تھا، اور مجھے اس کے بارے میں جاننے کی ضرورت بھی نہیں کہ وہ کون سا پھل تھا۔ میں نے کوئی پنیری لاؤنی، لیکن ایک اہم ترین بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ان باتوں پر سوچتے رہتے ہیں جن کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہے، اور اگر خدا نے خود بتانا گوارا نہیں کیا تو میں سوچتا ہوں ہم جتنی بھی کھوج لگا لیں ہم ان حقائق کو نہیں سمجھ سکتے۔ چنانچہ جب حضرت آدم اور حوا کو کہا گیا کہ اس شجر ممنوعہ کا ثمر نہیں کھانا، ورنہ تمہارے اور میرے بیچ میں ایک خلا، ایک گلف، ایک خلیج بن جائے گی، جدائی ہو جائے گی، اور صاف لکھا ہے کہ حضرت آدم کو کہا جس دن تو نے کھایا سو تو مرا۔ یہاں پر بات یہ نظر آتی ہے کہ پھل جو بھی تھا، لیکن نافرمانی کا پھل، یہ نافرمانی کا پھل تھا۔ حکم تھا کہ تم یہ نہیں کرنا، اور وہ انہوں نے کر دیا۔ یہ بات تو کلیئر ہے، ہمیں اور کچھ جاننے کی ضرورت بھی نہیں۔ جب ایسے ہو گیا، نافرمانی ہو گئی، تو خدا اور انسان کے بیچ میں جدائی پیدا ہو گئی۔ اب آپ شاید پوچھیں کہ دیکھو پہلے خدا نے کہا تھا کہ جس دن تو نے کھایا سو تو مرا، تو اسی دن اس کو ہارٹ اٹیک تو نہیں ہوا، وہ تو 930 برس تک جیتا رہا، تو وہ کیوں نہیں مرا اسی وقت جب خدا نے کہا کہ سو تو مرا؟ تو یہ میں پوچھوں گی آپ سے، جی لیکن میں ابھی نہیں پوچھوں گی، ٹھیک ہے، میں آپ پوری نجات پہ بات کر لیں تو پھر میں شور، میرے پاس سوال ہے اس کے بارے میں۔ گڈ، ویری گڈ۔ اب کیا ہوتا ہے جی کہ جب نسل انسانی، اس کے بعد حضرت آدم اور حوا سے یہ نافرمانی ہو گئی، اور اس کے بعد یہ نافرمانی ایک گناہ ہے۔ اگر ہم خطا یا گناہ یا غلطی کو دیکھیں تو وہ گناہ کے زمرے میں اس لسٹ میں آتے ہیں۔ ہم بعض اوقات اس معاشرے میں جو انتہائی گھنونا گناہ ہوتا ہے، یا قتل کر دینا، اس کو گناہ سمجھتے ہیں، جبکہ اس کو کچھ مسئلہ ہی نہیں سمجھتے۔ حالانکہ میں سوچتا ہوں کہ ہم بد نظری سے بھی اور زبان سے بھی، بد کلامی سے بھی ہم غلطیاں اور خطائیں اور گناہ کرتے ہیں۔ یعنی انسان نے نافرمانی کی اور گناہ ہو گیا، خواہ جیسا بھی تھا لیکن گناہ ہو گیا۔ اب وہ جو حضرت آدم کی نافرمانی والا خون تھا، وہ یوں ان کی آگے نسل میں پھیلنا شروع ہو گیا۔ گناہ کی مزدوری موت ہے، اور اس کو کیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی نسل میں پھیلا؟ آپ دیکھیں کہ حضرت ہابل اور قائن، جن کو حابیل اور کابیل بھی کہا جاتا ہے، دو سگے بھائی تھے، اور انہوں نے اس سے پہلے کسی کا قتل کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اٹ واز فرسٹ ٹائم کہ ایک بھائی کو اپنے دوسرے بھائی پر جیلس اور حسد اور نفرت اور غصہ آیا، اور قائن نے جناب ہابل کا خون کر دیا۔ اس دھرتی پر ہونے والا، اسی عدن میں جس کی میں بات کر رہا، پریزنٹ عراق میں، وہ پہلا خون تھا نسل انسانی کا جو وہاں پر ہوا، اور سب سے پہلی قبر بھی وہاں ہی ہے جو انسان کی ہے۔ سب سے پہلے انسان کے پاؤں بھی پریزنٹ عراق میں ہی ٹکے ہیں۔ خیر، بہت ساری ڈیٹیلز یہاں پر ہے لیکن ہمیں نظر آتا ہے۔ اس کے بعد نسل انسانی میں گناہ بڑھتا چلا گیا۔ حضرت نوح کا وقت آیا تو اتنا زیادہ گناہ کہ خدا نے حضرت نوح کو کہا کہ ایک کشتی بنا، کیونکہ میں اس نسل انسانی کو، نافرمان لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کو ہوں۔
حضرت نوح نے فرما برداری کی، لوگ ٹھٹے مارتے تھے بابے کا دماغ خراب ہو گیا، لیکن وہ ایمان کے ساتھ حضرت نوح جانتے تھے کہ اب کیا ہونے والا ہے، خدا نے کہا تو وہ کر کے رہے گا، اور ویسا ہی ہوا۔ ماسوا حضرت نوح اور ان کے خاندان کے 8 جانوں کے تمام لوگ صفائے ہستی سے مٹ گئے نافرمانی کے سبب سے۔ پھر حضرت لوط کے وقت اگر ہم جائیں تو اتنی زیادہ بدی بڑھ گئی کہ خدا نے گندک اور آگ نازل کر کے سدوم اور امورا کے علاقوں کو تباہ کر دیا۔ آج بھی ان علاقوں کے ساحل پر جائیں، ابھی تو سدوم اور امورا سمندر وہاں پر پانی ہے، لیکن سائڈ پر کھڑے ہوں، میں تو نہیں گیا لیکن لوگ بتاتے ہیں جو وہاں پر گئے کہ سائڈ پہ کھڑے ہوں، آج بھی اگر وہاں جہاں سدوم اور امورا تھا وہاں اوپر نگاہ کریں تو وہاں سے بخارات اٹھتے ہوئے آج بھی نظر آتے ہیں، جو اس بات کی دلیل ہے کہ نافرمان لوگوں کا حشر کیا ہوا۔ لوط کی بیوی نمک کا ستون بنی، نمک تو پگھل جاتا ہے، کدوں دا ختم ہو چکیا ہونا، لیکن خدا نے خود اس کو آج تک اپنے دست قدرت سے قائم رکھا ہوا ہے تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں، سبق حاصل بارش کریں۔ ہوئی تو گیا۔ یس کہ نافرمان نسلوں اور لوگوں کے ساتھ کیا ہوا، خدا نے نشان عبرت ٹھہرایا ہے ان چیزوں کو۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم کی نسل آگے بڑی، قوم بنی اسرائیل کا آغاز ہوا، لیکن قوم بنی اسرائیل کی زندگی میں بھی گناہ در گناہ تھا۔ حضرت موسیٰ کی معرفت شریعت آئی، اور شریعت نے یہ گویا خدا کی طرف سے ایک ایسا پیمانہ تھا جس کے ذریعہ سے گناہ کیا ہے اور نیکی کیا ہے، بھلائی اور برائی، حلال اور حرام کی تمیز شریعت نے ہمیں دی ہے۔ اس سے پہلے ہمارے پاس اگر ضمیر کا چراغ روشن تھا تو اس نے کہا کہ یہ غلط ہے اور یہ ٹھیک ہے، تو وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن خدا کی طرف سے یہ فرسٹ ٹائم شریعت حضرت موسیٰ کی معرفت ملی، the law، the Torah، جس کے ذریعہ سے انسان جان پایا کہ شریعت کیا ہے۔ اس کا مقصد یہ تھا، جس میں انسان قربانیاں بھی کرتا تھا جانوروں کی، اور بہت کچھ اور لوازمات تھی، کئی احکام شریعت تھے، 10 احکام، جن میں سے سب سے بڑے ہیں۔ مسلمان بھی، کرسچن بھی اور یہودی بھی ان 10 احکام کو مانتے ہیں۔ ایون ہم سب کی عدالتوں میں، کورٹس میں بھی وہ 10 احکام جوں کہ توں ہیں۔ آج بھی ہمارے لیے وہ تمام احکام ویسی کی ویسی اہمیت رکھتے ہیں۔ یہ سب کچھ خدا نے اس لیے دیا کہ انسان اپنے آپ کو درست کر سکے، لیکن شریعت پر عمل کرنے والے لوگ ہوئے، لیکن فلی 100% شریعت پر عمل کرنے والا کوئی بشر ہوا نہیں ہے جس نے فلی اس شریعت پر عمل کیا ہو، 100% مارکس حاصل کیے ہوں، کوئی نہیں تھا۔ جو قربانیاں دی جاتی تھیں ان سے وقتی طور پر معافی ہوتی تھی، لیکن قربانی کرنے والا شخص ابھی گھر نہیں پہنچتا تھا تو پھر اس کی زندگی سے گناہ ہو چکا ہوتا تھا۔ اور اس کے بعد جب ہم مزید آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے، حضرت داؤد فرماتے ہیں کہ انسان کا دل خدا کے ساتھ راست نہ ہونے کے سبب سے وہ قربانیاں تو کرتا تھا، لیکن کلام میں حضرت داؤد کہتے ہیں، تو قربانی نو نہیں چاہندا، نہیں تے تینوں دیندا، تو چڑھاویاں تو یا ربا کدی نہیں خوش ہوندا۔ بالکل بالکل ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے۔ میرے خیال میں بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پھر ملتے ہیں۔ میرا فرمان تھا تم سے کہ اے اہل کلیسا، تم نور ہو، دنیا کو منور کر دو۔ بن میرے یہ زمانہ ہے بے رنگ و بو، اسے انجیل کی خوشبو سے معطر کر دو۔ میرا فرمان تھا تم سے کہ اے اہل کلیسا، تم نور ہو، دنیا کو منور کر دو۔ بن میرے یہ زمانہ ہے بے رنگ و بو، اسے انجیل کی خوشبو سے معطر کر دو۔ جی ویلکم بیک، اور ہم بات کر رہے تھے نجات کے حوالے سے، اور پاش صاحب پوری ڈیٹیل سے، مطلب شروع سے لے کر
चल रहे हैं ताकि आप अच्छी तरह इस बात को समझ सकें। जी पास्टर। जी, ब्रेक से पहले मैं ये अर्ज कर रहा था कि ला यानी शरीयत आई, शरीयत ने गुनाह की तमीज़ बख्शी कि गुनाह क्या है, लेकिन वो हमें खुदा से मिला नहीं पाई। शरीयत एक ऐसा पैमाना था जिसने हमें अपने आप को जांचने और परखने के लायक किया कि हम जाने कि हम कितने पानी में हैं। दूसरे लफ्ज़ों में मैं यूं कहूँगा कि जब कोई बीमार हो जाए, बुखार हो जाए, इवन बच्चा है या बड़ा है, तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर एक कांच की पेंसिल सी हमारी ज़बान के नीचे या बगल के नीचे रखता है, थर्मामीटर, और उसके बाद निकालता है, तो फिर हमारा बुखार ठीक हो जाता है ना? नहीं, नो, वो चेकिंग है सिर्फ। यस, थर्मामीटर सिर्फ ये बताता है कि तुम्हें बुखार कितना है। थर्मामीटर इलाज नहीं है, उसके बाद गोलियां देता है डॉक्टर या इंजेक्शन लगाता बिल्कुल है। ऐसा ही। तो गोया शरीयत एक थर्मामीटर का रोल प्ले करती रही और आज भी करती है कि हम कितने एक रास्तबाज या गुनाहगार हैं, लेकिन शरीयत हमें खुदा से मिला नहीं पाई। और बाय द वे, अगर शरीयत पर फुली कोई शख्स अमल करने वाला होता, 100% मार्क्स उसके होते, ना आंख का, ना दिल का, ना ख्याल का, ना गुफ्तगू का गुनाह करता, तो फिर मुनज्जी आलमीन के इस दुनिया में आने की जरूरत ही नहीं थी। चुनाचे इंसान गुनाह पर गुनाह करता चला गया, वो अपने आप को किसी भी तरह से बचा नहीं सकता था। और एक ज़बूर की किताब में भी लिखा हुआ है, और वहां पर बड़े क्लियरली बुजुर्ग दाऊद ने कहा, और उसी बात को एक गैर मसीही शायर ने कुछ यूं बयान किया पंजाबी ज़बान में। उसने कहा, गैर मसीही ने, कि अदल करे ते थर थर कम्मन उचिया शाना वाले, अदल करे ते थर थर कम्मन उचिया शाना वाले, ते फजल करे ते बख्शे जावन मेरे जे मुंह काले। फजल करें ते बख्शे जामन मेरे जे मुंह काले। इसका मतलब यह हुआ कि वो ये कह रहे थे कि ए खुदा, अगर तू इंसाफ करे तो फिर तो हमारी खैर नहीं है, फिर तो हमारी खैर नहीं है, लेकिन अगर तू फजल करे तो मुझ जैसे पापी और गुनाहगार लोग भी बख्शे जा सकते हैं। ऐसा ही। गोया गैर लोग भी उस फजल के मुतमन्नी रहे कि वो हो और मैं कुर्बे इलाही को हासिल कर सकूं। और फजल ये है कि जिस बख्शिश के, जिस बरकत के, या जिस चीज के मैं लायक नहीं हूं, हकदार नहीं हूं, वो मुझे मिल जाए इनाम में, बिल्कुल मुफ्त में। ये है फजल, और खुदा ने फजल किया हम पर। जब मैं आगे बढ़ता हूं, खुदा नस्ल इंसानी को देखता है और देखता है। जब मैं रोमियो का खत पढ़ता हूं 3 बाब और उसकी 10 आयत, तो मुकद्दस पौलुस खुदा की आवाज को गोया यूं बयान करते हैं जैसे खुदा के प्रिंटर से प्रिंट आउट निकला। और वहां पर वो कहते हैं, खुदा पूरी धरती पर गोया निगाह दौड़ाते हुए देखता है, कोई है रास्तबाज? लेकिन वहां पर लिखा है, कोई भी रास्तबाज नहीं, एक भी नहीं। और रोमियो 3:23 में लिखा है, सब ने गुनाह किया, सब ने और खुदा के जलाल से महरूम है। इसका मतलब तमाम लोग गुनाह के मातहत थे, जिस सबब से उनके पास अपनी कोई ऐसा वसीला ही नहीं था कि वो किसी तरह से अपने आप को बचा सकते। यूं वो गुनाह पर गुनाह इंसान करता चला जा रहा था शरीयत के मिलने के बावजूद। लेकिन जब खुदा देखता है कि कोई भी रास्तबाज नहीं, लेकिन यसाया की किताब में लिखा है, जब खुदा देखता है कि कोई भी रास्तबाज नहीं, तो अगर खुदा चाहता तो ट्रालियां भर भर के बंदों को जहन्नम में भेजता। हम इसी लायक थे, क्योंकि अगर वो हमारे आमाल का हिसाब करे तो कौन है जो सीना तान कर खुदा के हुजूर कह सकता है, मैं रास्तबाज हूं, मुझ में कोई कमी नहीं है। बाज़ औक़ात हम
آج کی دنیا میں ایک دوسرے پر اپنے آپ کو فوقیت دیتے ہیں اور تو نے یہ کیا، تو نے یہ کیا، لیکن اپنے آپ کو نہیں دیکھتے. تو یہ بات ہمیں یہ بھی کہتی ہے کہ کوئی بھی راست باز نہیں، ایک بھی نہیں ہے. شاید میرا کوئی اور قصور ہو، آپ کا کوئی اور قصور، میرا گناہ کوئی اور، ناظرین کا گناہ کوئی اور، لیکن ہم سب ابلیس کے اس سانپ کے ڈنگے ہوئے ضرور ہیں. تو اگر خدا چاہتا تو تمام لوگوں کو جہنم میں بھیج دیتا، لیکن اگر خدا ایسے کرتا تو پھر خدا کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ عادل تو ہے لیکن خدا محبت بھی ہے. بائبل کا خدا خدائے محبت ہے، اور اگر ایسا ہوتا تو پھر خدا کی محبت پر آنچ آتی. صاف ظاہر ہے جس سبب سے خدا جب دھرتی پر نگاہ کرتا ہے، یسایہ نبی کا صحیفے میں لکھا ہوا ہے کہ میں نے انسان کو اس لیے بنایا کہ وہ میری حمد کرے. خدا دیکھتا ہے کہ میں نے انسان کو اس لیے بنایا کہ وہ میری حمد کرے، اور جب دیکھتا ہے کہ ان تمام کو میں جہنم رسید کر دوں گا تو پھر میری حمد کون کرے گا؟ میں نے کہے کے لیے یہ بنائے، تو یوں تو کوئی ایک بھی نہیں بچے گا. چنانچہ پھر خدا خود جسم لے کر اس دنیا میں آ جاتا ہے، اپنے کلمہ میں جسم اختیار کر کے اس دھرتی پر، اور قربانیوں کا تصور انسان کے ذہن میں آلریڈی کندہ تھا، جس سبب سے وہ جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آیا. ہم اس کو خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں، کئی لوگ اس کو عیسیٰ المسیح کہتے ہیں، کئی لوگ کلمت اللہ اور روح اللہ کہتے ہیں. مختلف نام ہیں، جیزس کرائسٹ ہے یا ہوشوا ہے، کرسٹوس، یسوس کرسٹوس، ایک ہی شخصیت ہے، نام اس کے مختلف ہیں، لیکن وہ بشر بن کر اس زمین پر آیا. اور فلپیوں 2 باب میں لکھا ہے اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا، اس نے اپنے آپ کو خدا کے برابر رہنے کی چیز نہیں سمجھا، اپنے آپ کو خالی کر دیا، انسانوں کے مشابہ ہوا، خادم کی صورت اختیار کی، اور یہاں تک فرما بردار رہا کہ اپنی جان موت کے حوالہ کی. صلیبی موت اس نے سہی، اور خدا باپ نے اسے پھر وہ نام بخشا جو سب ناموں سے افضل اور اعلیٰ ہے، تاکہ ہر ایک گھٹنا اس کے حضور جھکے اور ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے. وہ اس دنیا میں آیا اور گناہگار انسان کے لیے اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ مردار نہ ہو، ہلاک نہ ہو، خدا سے دور نہ جائے، بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. موت سے مراد صرف روح اور جسم کی جدائی نہیں ہے، موت سے مراد خالق اور مخلوق کی بھی جدائی ہے. بہت سال پہلے ایسا ہوتا تھا پاک و ہند میں کہ جب اولاد نافرمانی کی حدود کراس کر جائیں تو پھر پیرنٹس یہ کہتے تھے کہ آج کے بعد تو ہمارے لیے مر گیا اور ہم تمہارے لیے مر گئے. حالانکہ مرے نہیں ہوتے تھے، لیکن یہ ٹرم استعمال ہوتی تھی. یہی وہاں آدم کے لیے بھی استعمال ہوئی، جس دن تو نے کھایا سو تو میرا سپریشن، جدائی. اور اگر خدا میرے لیے اور آپ کے لیے اور ناظرین آپ کے لیے کلمت اللہ مسیح یسوع کے ذریعہ سے انتظام نہ کرتا تو ہم نارے جہنم کے حقدار ہوتے، ہم اس طرف جاتے، ہمیشہ جہنم کی گندک اور آگ سے جلنے والی جھیل میں پڑے رہتے. گویا خدا نے ہماری نجات کے لیے انتظام کیا. اب ہم چاہیں تو اس نجات کو ایکسپٹ کر سکتے ہیں اور گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کر سکتے ہیں. اگر ہم نہیں چاہتے، بہت سارے لوگ نہیں چاہتے، وہ کہتے ہیں اے جہان میٹھا تے اگلا کنے ڈٹھا. ان کے لیے یہی دنیا سب کچھ ہے. لیکن وہ لوگ جو مسیح یسوع کو پا لیتے ہیں، ان لوگوں کے لیے گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی میسر ہے. وہ اس ہمیشہ کی زندگی اور گناہوں کی معافی کو حاصل کرتے ہیں، جیسے میں نے ایک دفعہ اپنی زندگی کی داستان آپ کو سنائی تھی. تو گویا یہ ایک مختصر سا پروسیس ہے. کاش کہ میں اور بھی یہاں پر کچھ کہہ سکتا، مثالیں دے کر بتاتا، تاکہ ہمارے ناظرین ان باتوں کو اور بہتر طریقہ سے جان سکتے. تو بھی جیسے آپ آگے بڑھیں گی میں دیکھوں گا. ہاں جی، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ نجات یافتہ ہونے کے لیے مسیحی ہونا ضروری ہے، مسیح کو قبول کرنا ضروری ہے، ورنہ کیونکہ وہ تو سارے جہان کے لیے آیا نا. تو پھر کوئی اگر دوسرے مذہب میں ہوتا ہے
तो भी वो निजात याफ्ता हो सकता है या नहीं हो सकता? बाज लोग ये कहते हैं, वो लोग जो किसी और दीन से मसीह के पास आते हैं, उन पर एक ठप्पा लग जाता है कि फलां कोई कन्वर्टेड है। तो बाज़ औक़ात लोग एक दूसरे से कहते हैं, जी आप कन्वर्टेड है? तो कई दफा मुझसे भी कोई लोग पूछते हैं, तो मेरा जवाब ये होता है, जो कन्वर्टेड नहीं है वो मसीही भी नहीं है। एक मसीही खानदान में पैदा होना प्रिविलेज है, लेकिन ऑटोमेटिकली कोई मसीही नहीं होता जब तक के अपने गुनाहों का आंसुओं के साथ इकरार करते हुए, तौबा करते हुए मसीह यस्सु को शख्सी निजात दहंदा के तौर पर ना कबूल करे, तब तक कोई मसीही नहीं होता। तो आपके सवाल के जवाब में इवन जो लोग मसीही घरानों में पैदा हुए, उनको भी शख्सी तौर पर यह फैसला करना जरूरी है। लाजमन खुदा ये ठूंसता नहीं है निजात, फ्री विल है, जो कोई एक्सेप्ट करे। और इवन इतना बड़ा खुला दरवाजा है कि ये हिंदुओं के लिए भी, सिखों के लिए भी, अहले इस्लाम के लिए भी, उन तमाम लोगों के लिए जो लादीन है, उनके लिए भी खुदा के बाजू सलीब पर खुले हुए हैं। कहता है, मेरे पास आ और आराम पा। जो कोई, यूहन्ना 3:16, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए, जो कोई भले जो भी क्यों ना हो। आपके सवाल का जवाब यही है, जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। मेरे ख्याल में आप ज़रूर समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी अगर आपके पास कोई सवाल हो तो आप ज़रूर हमसे सवाल पूछ सकते हैं, आप बात कर सकते हैं। हमारी डिटेल्स भी आपके स्क्रीन पर शायद मौजूद होंगी, आप देख सकते होंगे और आप हमसे रब्ता कर सकते होंगे। भाई साहब, प्रोग्राम का वक्त तो ख़त्म हो गया है, लेकिन अगर मुख्तसरन आप जवाब दे सके तो इस एपिसोड को हम यहाँ ख़त्म कर सकते हैं कि क्या आज भी मसीह को हमारी तलाश है? ऑफ कोर्स, जो लोग निजात याफ्ता हैं, मसीह को पा चुके हैं, उनके लिए मज़ीद आगे तरक्की करने के लिए खुदा ख़्वाहां है। वो कहता है, मेरे पास आओ, मुझसे बात करो, मुझसे रफ़ाकत रखो। और जो लोग गैर निजात याफ्ता हैं, उनके लिए खुदा निजात का ख़्वाहां है कि वो मसीह पर ईमान लाकर हयात अबदी और गुनाहों की मुआफ़ी हासिल करें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी। बात सिर्फ यही है जो आप समझ सकते हैं और आपने समझने की कोशिश भी की होगी और समझे भी होंगे कि खुदावंद से राबते में रहना ज़रूरी है। अगर हम उसे पा चुके हैं, शख्सी निजात दहिंदा भी कबूल कर चुके हैं, और अगर हम उससे कोई राब्ता नहीं रखते तो वो राब्ता मुनक़ता हो जाता है। जैसे आप इस वक्त आप मिसाल ले सकते हैं कॉल्स की, नेट की। जब नेट जाता है तो राब्ता मुनक़ता हो जाता है। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा और देखते रहें प्रोग्राम फरमाने मसीह। खुदा हाफ़िज़। मेरा फरमान था तुमसे कि ए अहले कलीसा, तुम नूर हो, दुनिया को मुनव्वर कर दो। बिन मेरे ये ज़माना है बेरंगो बू, इसे इंजील की खुशबू से मुअत्तर कर दो।